अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप। वेलकम टू माय चैनल अदनान स्केरी स्टोरीज। मेरा नाम है अदनान और मैं लोगों की भेजी गई रियल हॉरर स्टोरीज को नरेट करता हूँ। अगर आप भी मुझसे अपनी स्टोरी शेयर करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में एक व्हाट्सएप नंबर है और एक ईमेल एड्रेस, अपनी स्टोरीज लिखकर या वॉइस मैसेज के जरिए मुझे शेयर कर सकते हैं। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग इतने अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हैं नीचे, मैं पढ़ लेता हूँ कभी कभार जब मुझे टाइम मिलता है, पर मैं रिप्लाई नहीं कर पाता। आप लोग बड़े दिल से कमेंट करते हैं, मेरा दिल करता है उसका रिप्लाई करने का, लेकिन टाइम की कमी की वजह से मैं रिप्लाई नहीं कर पाता। मेरा दिल चाहता है मैं आप लोगों को जवाब दूं, हर कमेंट का रिप्लाई करूं, लेकिन इतने ज्यादा कमेंट्स होते हैं कि अगर मैं हर किसी का रिप्लाई करने बैठ गया तो मैं कंटेंट नहीं बना सकता। तो आई होप आप मुझे समझेंगे, मेरी बात को समझेंगे। आपके जज्बात की कदर करता हूँ, आप बड़े दिल से कमेंट करते हैं और मैं उसका रिप्लाई नहीं कर पाता, लेकिन कभी मुझे टाइम मिलता है, मैं पढ़ता हूँ तो मुझे बड़ी खुशी होती है। यार आप लोग बहुत अप्रिशिएट करते हैं, थैंक यू सो मच। और यही वजह आपका भाई बैठा हुआ है, स्टोरीज बनाता रहता है आप लोगों के लिए। चलते हैं अपनी स्टोरीज की तरफ। आयतुल कुर्सी का इसार कर लें, क्योंकि कहा जाता है जब हम इन मखलूकात का जिक्र करते हैं तो ये बड़े इंटरेस्ट से हमारे करीब आने लगती हैं और अपनी बातें सुनने लगती हैं। आपको डर ना लगे, आयतुल कुर्सी पढ़ लें। चलते हैं अपनी स्टोरीज की तरफ। अस्सलाम वालेकुम अदनान, आप कैसे हैं? उम्मीद है आप सेहत और ईमान की मजबूत हालत में होंगे। अल्लाह आपको और आपकी यूट्यूब फैमिली को अपने ईमान में रखे, आमीन। मुझे बचपन से पुरस्रार वाक़यात और ऐसी गैर मरी मखलूक में बहुत दिलचस्पी है और मैं अक्सर यूट्यूब पर ऐसी ही रिलेटेड चीजें देखती और सुनती रहती। इसी तलाश में तकरीबन 3 हफ्ते पहले आपका चैनल सामने आया और इन 3 हफ्तों में मैं तकरीबन आधे से ज्यादा कहानियां सुन चुकी हूँ। फिर मेरा दिल चाहा अपने तजुर्बात भी आपके साथ शेयर करूं। शायद मेरी तरह आपकी यूट्यूब फैमिली में भी कुछ और लोग भी हों जिन्हें ऐसे तजुर्बात पेश आ चुके हों। मेरा नाम समरा और मैं पंजाब के एक शहर हाफजाबाद की रिहायशी हूँ। मैं ये बात पहले बता दूं कि जो कुछ आज मैं शेयर करने जा रही हूँ वो शायद बहुत से लोगों को आम सी बात या वहम लगे, मगर मुझे पता है कि मैंने क्या देखा और क्या झेला। इनमें से कुछ वाकयात का तो मेरी फैमिली को भी पता, लेकिन इनका रद्द-ए-अमल हमेशा एक जैसा रहा। रात गई बात गई, तुम्हारा वहम होगा, छोड़ो ये फजूल बातें। मेरी जिंदगी में पुरस्रार या गैर मरी वाकयात बचपन से ही होने लगे थे। पहला वाकया इस वक्त हुआ जब मैं सिर्फ 5 साल की थी। मेरी याददाश्त हमेशा से बहुत तेज रही है, इसलिए मुझे वो दिन आज भी तफसील से याद है। वो यूं कि मेरे चचा जो गांव में रहते थे उनके हालात हमसे कुछ कम बेहतर थे। मेरे बाबा जान ने बड़े भाई होने के नाते उनके सबसे बड़े बेटे को अपने पास रख लिया ताकि उसकी तालीम और देखभाल अच्छी तरह हो सके। वो मेरे लिए भाई जैसे थे और मैं उनसे बहुत मोहब्बत करती थी। वो भी मुझ पर बहुत शफकत करते थे। बदकिस्मती से उन्हें टाइफाइड हो गया और वो इंतकाल कर गए। मेरी अम्मी ने उन्हें सगे बेटे से बढ़कर पाला था, इसलिए उन्हें इस सदमे ने अंदर से तोड़ दिया और इसी गम में उन्हें शुगर हो गई। इस सख्त सर्दी की एक शाम थी जब हमें उनके इंतकाल की खबर मिली। वो उन दिनों अपने वालिदैन से मिलने गए हुए थे। हम सब फौरन गांव रवाना हुए। वहाँ दादा का घर एक आम देहाती तर्ज का मकान था, जिसके बड़े दरवाजे से अंदर दाखिल होते ही एक कुशादा सा हॉल आता था जहाँ एक ट्रैक्टर खड़ा रहता था। जब हम पहुंचे तो वो हॉल औरतों से भरा हुआ था। कुछ रिश्तेदार, कुछ गांव की औरतें। ऐन दरमियान में मेरे भाई की मैयत रखी हुई थी। मैं आज तक उस मंजर को भुला नहीं पाई। वो रोती हुई औरतें, वो आहें और सिसकियां, सब कुछ बहुत खौफनाक लग रहा था। मैं अम्मी के दुपट्टे के कोने से लिपट कर उनके साथ चरपाई के पास जा बैठी। फिर एक लम्हे में जैसे सारी आवाजें गायब हो गई। मैं सबको देख रही थी मगर हर तरफ सन्नाटा छा गया था। तभी मैंने देखा कि भाई के जिस्म से एक स्याह साया उठा और उनके ऊपर इस तरह बैठ गया कि उसकी टांगें अभी भी भाई की टांगों के साथ जुड़ी हुई थी। मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। इससे पहले ही मैं कोई रद्द अमल देती, वो साया धुएं की तरह जिस्म से निकला और कमरे के एक कोने की तरफ जाकर गायब हो गया।
مجھے نہیں پتا میں کتنی دیر اس حالت میں اس کونے کو گھورتی رہی. آہستہ آہستہ آوازیں واپس آنے لگی. ان میں سب سے نمایاں آواز میری امی کی تھی جو مجھے جھنجھوڑ رہی تھی. میرا جسم اکڑ چکا تھا, میں آنکھ تک نہیں جھپک رہی تھی. میرے بابا جان مجھے اٹھا کر گاؤں کے ایک بزرگ مولوی صاحب کے پاس لے کر گئے. وہ بہت علم والے اور قرآن کا ورد کرنے والے بزرگ تھے. انہوں نے مجھ پر دم کیا تو میرا جسم واپس معمول پر آیا. میں نے بتایا کہ کوئی اس دیوار میں چلا گیا. اس پر انہوں نے کہا شاید اس نے روح دیکھی ہے, اسے اب قبرستان نہ لے جانا. اس دن کے بعد سے میری ساتھ کئی عجیب و غریب واقعات ہوتے رہے. اللہ کے کرم سے مجھے کوئی بڑا نقصان نہیں پہنچا, مگر میں اندر سے بہت پریشان رہنے لگی. کئی سال تک مجھے کسی کی موجودگی کا احساس رہتا تھا. امی ہمیشہ آیت الکرسی پڑھ کر دم کرتی اور کہتی کچھ نہیں ہوتا, تمہارا وہم ہے. لیکن یہ وہم ایک دن میری جان ہی لے بیٹھا. تقریباً جون جولائی کے دن تھے. ہم سب صحن میں سو رہے تھے. وہی گرمیوں کے دن تھے. میں اپنی چارپائی پہ سو رہی تھی. امی اور میری بڑی آپی دونوں اطراف بیٹھی باتیں کر رہی تھی. اچانک میری آنکھ کھل گئی. مجھے یاد نہیں کہ میں نے کوئی خواب دیکھا تھا یا نہیں, مگر میرے سینے پر ایسا بوجھ پڑا کہ سانس لینا مشکل ہو گیا. میں نے ہاتھ پاؤں ہلانے کی کوشش کی مگر جسم کا ایک رونگٹا بھی نہ ہلا. چیخنا چاہا مگر آواز گلے میں ہی اٹک گئی. میں پھٹی آنکھوں سے امی اور آپی کو دیکھتی رہی. اندر ہی اندر تڑپتی رہی. جب دیکھا کہ میری حالت ان کی نظروں سے اوجھل ہے تو میں نے دل ہی دل میں آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی. پڑھتے پڑھتے وہ بوجھ ہلکا ہوتا گیا اور پھر میں زور سے اٹھ کر بیٹھ گئی. رونا شروع کر دیا. سب حیران پریشان ہو گئے کہ آخر اچانک ہوا کیا ہے. پھر حسب روایت سب نے کہا کہ وہم ہے, کچھ نہیں ہوتا, سو جاؤ. بعد میں جب بڑی ہوئی تو سمجھ آئی کہ وہ سب سلیپ پیرالسس تھا. ایسا ایک بار پھر انہی دنوں میں ہوا. اس رات میں نے امی کو جگایا کہ ساتھ چلیں, میں واش روم جانا. میری عمر اس وقت کوئی 10-11 سال رہی ہوگی. امی باہر کھڑی ہو گئیں. صحن میں ہی واش روم بیسن لگا ہوا تھا. میں وہاں ہاتھ دھونے لگی. امی واپس جا کے چارپائی پر لیٹ گئیں اور ان کی آنکھ لگ گئی. جب دوبارہ ان کی آنکھ کھلی تو میں اب بھی وہیں اسی حالت میں کھڑی تھی. امی بتاتی ہیں کہ میں پسینے میں شرابور تھی, سانس بے رابطہ, آنکھیں پوری کھلی ہوئی جیسے کسی نے زبردستی کھول کر تھام رکھی. جب مجھے ہوش آیا تو امی ڈر گئیں اور انہوں نے پچھلے واقعات کی بات ابو کو بتائی. پھر ہماری مسجد کے قاری صاحب نے دم کیا ہوا پانی دیا. میں نے وہ پیا اور آہستہ آہستہ سب بھول گئی. بچپن تھا, چھٹیوں میں کھیلنے کودنے کا مزہ, ایسی باتوں کی سمجھ کہاں تھی. لیکن ایک بات میں ضرور کہنا چاہوں گی کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم کسی پر اس کی برداشت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتے, اور یہ بات بالکل سچ ہے. اگر میرے ساتھ ہی سب کچھ ہو رہا تھا تو اللہ نے مجھے حوصلہ اور ہمت بھی دی تھی. مجھے شروع سے ہی ڈر نہیں لگتا تھا. جو کچھ ہوتا ہے میں اسے اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دیتی. اس واقعے کے ٹھیک 1 سال بعد پھر وہی گرمیوں کی چھٹیاں تھیں. میں اپنی سہیلیوں کے ساتھ کھیل رہی تھی. ہماری کالونی میں زیادہ تر سرکاری افسران رہتے ہیں. انہی میں سے ایک افسر کی بیٹی میری دوست تھی. ہم اس کے گھر کھیل رہے تھے. ان کا گھر کافی بڑا تھا. سامنے لان اور پیچھے ایک بڑا بیک یارڈ. بیک یارڈ میں نوکروں کے لیے ایک کوارٹر بنا ہوا تھا. ہم چھپن چھپائی کھیل رہے تھے. باقی سب لڑکیوں کو اس کوارٹر سے ڈر لگتا تھا, اس لیے وہاں چھپنے نہیں جاتی. جب میری باری آئی ڈھونڈنے کی تو میں مین ہاؤس کے چکر لگانے لگی. 2 کو ڈھونڈ لیا, ایک رہ گئی. میں اسے ڈھونڈتی ہوئی گراج کی طرف گئی. گراج بالکل اس کوارٹر کے ساتھ جڑا ہوا تھا. ابھی آدھا راستہ ہی طے کیا تھا کہ میں نے اس کوارٹر کی کھڑکی میں کسی کو کھڑے دیکھا. میں نے سوچا شاید کوئی نوکر ہوگا. تھوڑا قریب گئی تو دیکھا کہ وہاں کفن پہنے ایک انسان کھڑا ہے. مجھے اس وقت پتا نہیں تھا کہ یہ کپڑا کفن ہوتا ہے. اس کی جلد بالکل سیاہ تھی مگر کفن چمکدار سفید جیسے
نیلا دھلا ہوا۔ میں خوف سے وہیں جم گئی۔ اس نے میری طرف دیکھا تو میں نے دیکھا کہ اس کی آنکھوں میں پتلیاں تھیں ہی نہیں، صرف سفید۔ میرے قدم زمین پہ جم گئے، مگر جیسے ہی ہوش آیا میں دوڑ کر گھر پہنچ گئی۔ امی کو بتایا تو ہمیشہ کی طرح کہا، فہم ہے، ایسی باتیں نہ سوچا کرو۔ شام کو جب میری سہیلیوں نے پوچھا کہ میں اچانک کیوں بھاگ گئی تو میں نے سچ بتا دیا۔ انہوں نے جا کر یہ بات اپنے گھروں میں بتائی۔ دو لڑکیوں کی امیوں نے انہیں میرے ساتھ کھیلنے سے منع کر دیا کہ یہ الٹی سیدھی باتیں ذہن میں ڈالتی۔ آج وہ دن یاد آتے ہیں تو ہنسی آتی ہے کہ میں کتنی بے بس تھی۔ اپنی آنکھوں سے دیکھا سب کچھ، مگر کسی کو یقین نہ دلا سکی۔ خیر، وقت گزرتا گیا، کئی سال تک ایسا کچھ نہیں ہوا۔ الحمدللہ میں ٹھیک ہوں، لیکن آج بھی اکثر ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے میرے ساتھ کوئی موجود ہے۔ عجیب سا احساس رہتا ہے جیسے کوئی سایہ ہمیشہ میرے آس پاس ہو۔ جیسے جیسے میں بڑی ہوئی مجھے ہارر موویز دیکھنے کا شوق بڑھنے لگا، اور شاید اسی لیے میرا دھیان بھی انہی پراسرار باتوں کی طرف رہتا ہے۔ میں اکثر ہارر موویز دیکھتی تھی، میرا بھائی اور بہن بھی ساتھ دیکھ لیتے تھے، مگر پھر دو دن تک سوتے نہیں تھے، اکیلے کہیں جاتے نہیں تھے۔ لیکن میرے لیے یہ سب بالکل عام بات تھی۔ وہ فلم دیکھ کر بالکل نارمل محسوس کرتی تھی، جیسے کوئی عام سی مووی دیکھی۔ میرا حوصلہ بڑھانے میں انڈین سیریز 8 کا بھی بڑا ہاتھ رہا۔ بچپن میں شوق سے دیکھتی تھی، حالانکہ اب جب دیکھتی ہوں تو ڈر کم اور مذاق زیادہ لگتا۔